مڑواہس مز یم سی تمام عوام ونکس سڑکن مز ویسے آمت یہ بھوک ہڑتالس پہ بہت اس کوشش کر گورمنٹس تک کت وات کہ اگر ہسا یہ کچھ تربانی لگی اس ہٹو نت کی یوتانی ڈیم کینسل کرنا تاکہ سون اس پوت پتھ کن یہ روز کن آبادی لائق یوتان کہ سون بچہ بچہ قربان گھس پکلس مز اگر کھا تم شروع گئی تب سات آن حالات فوج تگتن دمو قربانی اگر یہ سوچ ہندوستان کہ ان پیشی کی یہ اوتام تین گھو ہتھیار تلنس تیار ڈنڈ تلنس مڑواہ یہ کر ساری کامیاب کشتواڑی ساری کامیاب اچھا ونکس آب کھانے سن بڑھ پنچہ ورنی بو